अस्सलाम वालेकुम, कैसे रखते हैं? अच्छा, आपका जलसा खत्म हो गया? हाँ, अभी आ गए आज, माशाअल्लाह। मसरूफ रहे थे? क्या हो गया था? हैं? आपको? आपने क्या दवाई खाई है? नहीं, वो तो खैर थी। कैलकेरिया सर्फ 1 लाख में 1 खुराक खा लें फौरी, हैं? और उसके बाद इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है फिर कभी नहीं होगा। राइट, दे दो इनको। जहाँ मैं महदूद दायरे में जहाँ तजुर्बा किया है वहाँ बहुत ही गैर मामूली इफेक्टिव है ये। पहले मैं 1000 में दिया करता था, कुछ अर्से के बाद रिपीट करनी पड़ती थी। अब जब से 1 लाख देनी शुरू की है अब तक दोबारा रिपोर्ट नहीं हुई किसी तरफ से, तो हैरत अंगेज है ये। लेकिन अगर सर की बनावट में ख़राबी हो, पैदाइशी बाज़ सर छोटा होता है और रुकड होता है, उसमें मेरा भी तजुर्बा नहीं है कोई। मेरा ख्याल है उसका सर्जिकल केस होता है। लेकिन अदर स्टेटस एपिलेप्टिक होता है ना, जो उसमें इंशाल्लाह मुफीद हो। अच्छा, और डॉक्टर साहब आपका कैसा चल रहा है काम? डिस्पेंसरी आपकी काफ़ी जी बहुत अच्छी चल रही है माशाल्लाह। 3 आदमी हम काम कर रहे हैं जी, बिशार साहब, मैं और वर्मी साहब और इम्तियाज़ साहब भी आ जाते हैं हल्के वास्ते माशाल्लाह। इनको भी हो गया मुहावरा? शेरी भी आ जाती है शाम को। और इनकी बेगम क्यों नहीं आती साथ इम्तियाज की? उन्होंने कहा भाजी वो मना है वो, हैं? नहीं, उन्होंने कहा कि टाइम देंगे, पता नहीं कब देते। मतलब शीरी बेगम आ जाती हैं तो साथ वो भी आ जाए करें आपके साथ, लेडीज को देखने में आसानी हो जाएगी, मेरा मतलब है, हैं? कुछ शीरी ठीक है ना जी? और होशियार काफी है ये इम्तियाज की बेगम। ठीक है, शीरी जितनी नहीं होगी लेकिन काफी है माशाल्लाह। चलो शुरू करें, आप क्या पढ़ना है? फिर आपने फरमाया था कि वो एक्समा में एनागैलिस और उसके मुताल्लिक दूसरी दवाओं को याद कराना। हाँ ठीक है, मैंने कहा था फर्क बताऊंगा जी, ये बात है जी। क्या क्या इलामतें बताई थी आपको? सिर्फ आपने ये फरमाया था कि एक्समा में एनागैलिस और दूसरी दवाओं का फ़र्क। ठीक है, अब उसमें अब मैं बता देता हूँ आपको। बाज़ दवाएं ऐसी हैं जिनका जेनिटल्स के इर्द गिर्द से ताल्लुक़ है और उसमें वो नुमाया किरदार अदा करती हैं। उनमें एक क्रोटन है, एक रस्टॉक्स है और एक एनिगेलिस भी है। इसी तरह ग्रेफाइट्स भी बाज़ दफ़ा इसी ताल्लुक़ में इस्तेमाल हो जाती है, समझे? यानी क्रोटन के मुतालिक मैंने आपको बताया था कि इसका सिर से भी ताल्लुक़ है, चेहरे से भी ताल्लुक़ है, और जो भी इसकी एरप्शंस हैं वो रस्टॉक्स के मुकाबले पर निस्बतन छोटी होती हैं। रस्टॉक्स के छाले सबसे बड़े हैं। रस्टॉक्स की शक्ल इस तरह पहचानी जा सकती है कि जैसे वो आग से छाले उभर आते हैं मुख्तलिफ शक्ल के, और जितना वीपिंग एक्जिमा रस्टॉक्स का है उतना और किसी चीज़ में नहीं मिलता। ये टिपिकल सिंबल ऑफ वीपिंग एक्जिमा। क्यों? मेरी एक नंद है जी, ना, उसके कोई 5-7 साल से था ये हाथ में एक्जिमा। ठीक है, और इसी तरह का जैसे आप बता रहे, तो उसने सल्फर और रस्टॉक्स लगातार खाई है तो उसको शिफा हो गई। मैं आपको मिसाल देता हूँ। रब्बा में एक दफ़ा एक गरीब मजदूर, उसकी बीवी को वीपिंग एक्जिमा जो लपेट के हाथ रखने पड़ते थे, कपड़े भीगते थे बार बार, और ना खाना पका सके ना कोई और काम। बड़ी मुसीबत है, गरीब आदमी के लिए तो बहुत ही मुसीबत है। तो मैंने उसको रस्टॉक्स की 1000 की एक खुराक दी। उसको मैंने कहा कि 1 हफ्ते के बाद आके रिपोर्ट करो। तो उसका पहले ही 2-3 दिन में आराम आ गया कि बहुत ज़्यादा भड़क उठा है। मैंने कहा अब इंशाल्लाह आराम आ जाएगा, लेकिन अगर ना आए तो फिर बदलनी पड़ेगी दवा। ये भी मैं आपको समझा दूं कि जो होम्योपैथी कहते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह भड़क उठा है और बाद में ठीक ही ना हो, तो ये जुल्म करते हैं वो। अगर भड़का है रिएक्शन में और दवा ठीक थी तो फिर ज़रूर दबता है, और अगली दवा की खुराक पर वैसा नहीं भड़कता फिर।
ये ख़ास पहचान है कि रिएक्शन था जो फेवरेबल है, तवज्जो हो गई है जिस्म की। दूसरी दफ़ा कुछ कम भड़केगा, तीसरी दफ़ा या भड़केगा ही नहीं या मामूली सा भड़क के तो फिर पीछा छोड़ देगा मरज़। तो इसलिए मैंने उसको कहा कि मुझे तसल्ली है लेकिन तुम हफ्ते के बाद फिर आओ। हफ्ते के बाद आई तो हाथ खाली थे, कपड़ा नहीं था और निशान थे जख्मों के जैसे कुछ। उस पर उसको मैंने 1000 की दूसरी खुराक दी। फिर 12 साल तक उसके मियाँ से भी वो आया करते थे, मरीज कभी बच्चों को लेके राब्ता रहा है, दोबारा कभी नहीं हुआ। तो रस्टॉक्स वीपिंग एक्जिमा की सबसे चोटी की दवा है और इसीलिए बर्न्स में भी बहुत मुफीद होती है। अगर आग लग जाए किसी जगह, कुछ जिस्म झुलस जाए तो रस्टॉक्स फौरन देने से इसमें कमी आ जाती है इसकी तकलीफ में। मैंने इस दफ़ा कनाडा के दौरे पे देखा था, करीम का गलती से हाथ, वो बिजली के जो चूल्हे हुए हैं ना अजीब किस्म के बेहुदा से, बाद दफ़ा उस पर देखने से पता नहीं चलता कि जला हुआ है और बड़ा सख्त गर्म होता है वो। तो उसका यूं पीछे हटते हुए हाथ सहारे के लिए पड़ा और उस पर सहारे में जो जोर आता है वो भी आ गया ना, तो बिल्कुल आग लग गई उसके बदन में। फौरन छाला उठा। मेरे पास रस्टॉक्स थी, उसको 1000 में मैंने दी। 2 नुस्खे फौरी इस्तेमाल किए। इमरजेंसी के नुस्खे आपको याद रहने चाहिए। एक, अगर और कुछ ना हो, मिट्टी का तेल हो तो मिट्टी का तेल सबसे अच्छा है बर्न पे फौरी लगाने के लिए। दूसरे, साबुन तो है ही ना, हर जगह मौजूद होता है। साबुन के जो पानी से गले हुए हिस्से से साबुन के ऊपर एक आती है क्रीम सी, जो झाग नहीं होती बल्कि गला हुआ साबुन। वो क्रीम अगर माउथ हिस्से पे लगा दें तो बहुत ही तस्कीन बख्श है। चुनांचे मैंने उसको फौरन, साबुन था ही पड़ा हुआ, अक्सर गल जाता है, उसको फौरन स्क्रैप किया, ऊपर लगा दिया। चंद मिनट के अंदर वो हंसने लग गया। उसने कहा ठीक हूं मैं। जख्म को मुंतमिल होते कुछ वक्त लगा लेकिन जो आग लगी हुई थी वो ठीक हो गई फौरन। तो रस्टॉक्स की दूसरी इलामत याद रखें, जितनी आग इस मरज में है और किसी मरज में नहीं, भड़क उठती है जगह। लेकिन रस्टॉक्स की एक खूबी है जो एनागेलिस में नहीं है। रस्टॉक्स में अगर एक दफा आराम आए एक जगह से तो दोबारा वहां छाला नहीं पड़ेगा। एनागेलिस में उस जगह भी फिर पड़ जाता है और निस्बतन ज्यादा गहरी क्योर के बाद फिर आराम आता है। मसलन एक जगह शफा हो गई, दोबारा फिर वहां से छाला उठ खड़ा हुआ, फिर शफा हो गई, फिर उठ खड़ा हुआ। मऊफ जगहों का बार बार उभार ये रस्टॉक्स को रूल आउट कर देता है। क्रोटन में एहतमाल है कि हो जाए, मगर अक्सर क्रोटन में जो मैंने देखा है वो जब साफ करता है मरज को तो साफ हो जाता है। लेकिन रस्टॉक्स में ना, इसमें एनागेलिस में उस जगह फिर उठ खड़ा होता है मरज और जलन उस शिद्दत की नहीं होती जितनी रस्टॉक्स में है। समझे? उसके अलावा मैंने कुछ इलामतें नोट की हुई हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। कंपैरेटिव स्टडी, हाँ ये है जगह वो जहाँ मैंने आपके लिए इलामतें नोट की थी। एक बहुत ही खास बात इसकी बताने वाली थी, मैं भूल गया था, मुझे याद आ गई देख के। क्रोटन के मुतालिक ये भी बता दूं कि रस्टॉक्स का एंटीडोट क्रोटन है, क्रोटन का एंटीडोट रस्टॉक्स है। अगरचे असहाल की इलामतों में रस्टॉक्स क्रोटन से नहीं मिलता, लेकिन उसके बावजूद ये एक दूसरे का एंटीडोट है। असहाल की इलामतें हो तो क्रोटन का एंटीडोट पता क्या है? किसी को पता है? पोडोफाइलम। पोडोफाइलम में भी असहाल जोर के साथ एक्सपर्ट में आते हैं और क्रोटन में भी ये खास इलामत है। और जहां इस किस्म के असहाल मिले, खारिश ना हो, तो पोडोफाइलम इसका एंटीडोट बनेगा क्रोटन का।
अगर खारशी अलामतें नुमाया हों तो फिर रस्टॉक्स इसका एंटीडोट है। इसमें मैंने आपको कहा था और दवाएं भी हैं मिलती जुलती, उनमें एक एनाकार्डियम है, एक सीपिया है, एक एनागैलिस है। एनाकार्डियम की पहचान ये है कि उसके छाले या एरप्शंस छोटी छोटी होती हैं, लेकिन कैंथरिस जितनी छोटी नहीं। कैंथरिस और रस्टा से कम क्रोटन और कैंथरिस के दरमियान कहीं उसको आप एनाकार्डियम को डाल सकते हैं। लेकिन एनाकार्डियम का जो ख़ास मार्क है वो ये है कि खारिश गहरी होती है और वहाँ आदमी पहुँच नहीं सकता। ये इसकी ऐसी इलामत मैंने देखी है जो आमतौर पर कम दूसरी दवाओं में मिलती है, सवाए इसके कि एलर्जी से हाथ फूल जाएं और वहाँ ये स्क्वॉमिशनेस और बेचैनी खारिश शुरू हो जाए। उसमें आमतौर पर फास्फोरस बहुत इफ़ेक्टिव है, बल्कि मैंने अपने ऊपर तजुर्बा किया था, मुझे इसकी एलर्जी हो गई थी। एंटी मलेरियल ड्रग्स होती हैं ना आपकी, क्या क्या होती हैं वो? क्लोरोक्विन वगैरह। क्लोरोक्विन एक और भी है, रेसिचिन। पाकिस्तान बहुत ज़्यादा। हाँ, पाकिस्तान में रेसिचिन बहुत इस्तेमाल होती है और है भी बहुत इफ़ेक्टिव। जिन दिनों में भी होम्योपैथिक में शुरू की थी, पहले मैं ये किया करता था कि जब तक मौत के किनारे पर न पहुंचूं होम्योपैथिक इलाज जारी रखता था मलेरिया का, ताकि डिस्कवर हो जाए, तजुर्बा भी हो जाए। इसलिए मुझे फिर मलेरिया का इतना तजुर्बा हो गया कि रब्बा में फिर मलेरियल केसेस में बहुत जल्दी सही तशख़ीस कर देता था। जब पहुंचता था फिर रेसोचीन मैंने सराहने रखी होती थी। रेसोचीन तो बिल्कुल तीर बहदफ थी उसके लिए, वो कम से कम मेरे मलेरिया में, इसलिए ख़तरा नहीं था कि हाथ से निकल जाएगा। 2-4 गोलियां 2 दिन खाएं, 2 दिन के अंदर अंदर मलेरिया ख़त्म और हाथ सूज जाते थे और अंदर इतनी गहरी खुजली कि जिस एनाकार्डियम के मैं बता रहा हूँ ना, वहाँ उंगलियाँ पहुँचती नहीं और बेचैनी शदीद और खुजली में मज़ा नहीं था। रेसोचीन की जो एलर्जी है उसकी खुजली में कोई मज़ा नहीं, सिर्फ खबासत है, तंग करने वाली चीज़, खुश्क बदमिजाज, और नींद नहीं आती बिल्कुल। 24 घंटे 48 घंटे गुजर जाएं, हर वक्त हाथ और पांव दोनों के तलवे और हथेलियां सूजी हुई। एनाकार्डियम मैंने ट्राई की लेकिन नाकाम हो गई। फिर मुझे फास्फोरस का ख्याल आया और फास्फोरस की एक ही खुराक से यूं लगा जैसे सब गुब्बारे की फूंक निकल जाती है ना, इस तरह सब आहिस्ता आहिस्ता दबते हुए वापस होकर आराम से बैठ गया। फिर दोबारा मुझे, जब तक मुझे इसका इलाज नहीं मालूम हुआ जो ये था मेरे लिए, ब्रायोनिया 200, रस्टॉक्स 200 बारी बारी खाने से मलेरिया आगाज़ ही में ख़त्म हो जाता था। और अब भी मैं अक्सर ये ट्राई करता हूँ, लेकिन अब और भी दवाएं हैं जिनसे फ़ायदा उठाता हूँ, लेकिन उस वक्त ये नुस्खा बाद में दरियाफ्त हुआ। एक बार कराची में फिर यही हो गया और शदीद बेचैनी, नींद आए ना, और मैंने काम काफ़ी करने थे। फिर मुझे फास्फोरस से याद आया, मैंने कहा वो तो पहले भी काम किया था, दोबारा उसी तरह, कोई कमी नहीं हुई। एक खुराक मुँह में डाली, बस हाथ सुकून मिलना शुरू हो गया, आहिस्ता आहिस्ता सब गायब। तो होम्योपैथिक दवाएं अगर सही इस्तेमाल हो और सही वक्त पे याद चीज़ आ जाए तो गैर मामूली इफ़ेक्टिव है अल्लाह के फजल से। और एनाकार्डियम का याद रखें, इसकी खारिश गहरी होती है, बाहर भी होती है, इसमें कोई शक नहीं। छीलते हैं तो ज़ख्म भी बन जाते हैं, छाले पड़ जाते हैं, मगर ये एहसास एनाकार्डियम का ख़ास है कि जहाँ तक पहुँचना चाहिए खुरचन को वहाँ नहीं पहुँचती। बाकी जब दवाओं में ये होता है कि आप उनको खुरचे, मज़ा भी आ गया, फिर दर्द शुरू हो गई। जिल्द के ऊपरी सतह पर वो तकलीफ रहती है, ज़ख्म बन जाते हैं, लेकिन ये एहसास नहीं होता कि अंदर कुछ बैठा हुआ है। एनाकार्डियम का ये ख़ास एहसास है। एक चीज़ जो है वो बहुत ही अहम है, हाथों की हथेलियों में एक्जिमा
اور خصوصیت کے ساتھ یہاں اگر تکلیف بڑھے تو کروٹن کا اس پہ کوئی اثر نہیں. ہتھیلیوں پر خاص شکل کروٹن کی بھی ہو تبھی مجھے یاد آیا کہ کروٹن نے کام نہیں کیا تھا. وہ جو الرجی تھی اس کا ہاتھوں سے تعلق تھا اور کروٹن اس پہ کوئی اثر نہیں رکھتی. وہ ایناگیلس کی سرزمین ہے. ایناگیلس سے بہتر ہتھیلیوں پر کام کرنے والی اور کوئی دوا نہیں ہے. لیکن رسٹاکس بھی ہے. ہاتھوں میں تو میں نے ابھی مثال بھی دی تھی آپ کو. رسٹاکس کا بھی دائرہ عمل ہے اور اس کا ایناگیلس کا بھی. لیکن ایناگیلس اور اس میں فرق، ایک تو نمایاں فرق جلن کا ہے. جیسی جلن رسٹاکس میں ہے ویسی اس کی کوئی مثال اور دکھائی نہیں دے گی. یہ علامت میں نے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایناگیلس کی یہ علامت مجھے یاد رہتی ہے کہ اس میں ٹھیک ہونے کے بعد پھر وہیں سے پھر ابھرتا ہے. اور یہ بھی رسٹاکس سے بالکل ممتاز کرنے والی علامت ہے. رسٹاکس میں جہاں ٹھیک ہوگا وہاں ٹھیک ہو جائے گا. یہاں بار بار وہاں سے ابھار اٹھیں گے جہاں بظاہر ٹھیک ہو گیا ہے. ایناگیلس کی چند خوراکیں خدا کے فضل سے بالکل ٹھیک کر دیتی ہیں، پھر دوبارہ بار بار آنے والی تکلیف پیچھے چھوڑ دیتی ہے. پیٹرولیم بھی ان دواؤں میں جو اس گروپ کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں نمایاں ہے. اس کا بھی جینیٹلز کے ارد گرد کا علاقہ اس سے گہرا تعلق ہے. لیکن پیٹرولیم میں سرخی، چھوٹے چھوٹے دانے، ریڈ سپاٹس، چھلنے والی جگہیں چھوٹی چھوٹی، یہ تو پائی جاتی ہیں، مگر وہ گہرا بڑا ابھار جیسے چھالے پڑ جائیں یا بڑے بڑے زخم بن جائیں کھلے کھلے بڑے بڑے، یہ پیٹرولیم میں نہیں ہے. یہاں میں نے بہت سے لوگوں میں پیٹرولیم استعمال کر کے دیکھی ہے، کیونکہ یہاں پیٹرولیم کی وجہ سے پولوشن ہے ہوا میں. تو کئی دفعہ ایگزیمے وغیرہ کے کیسز جب رسپونڈ نہیں کرتے تھے تو جب سورائنم کے ساتھ، سردیوں میں سورائنم اور پیٹرولیم اور گرمیوں میں سلفر اور پیٹرولیم دیتا ہوں، تو اکثر یہ مفید ہے. اگر کیور نہ بھی کرے تو بہت نمایاں فائدہ ہو جاتا ہے. پیٹرولیم کا ایسے تعلق ہے. مگر جیسے پیٹرول ہاتھ میں ملے نا آپ تو خشک سی جلد ہو جاتی ہے، کہیں سفیدی کہیں سرخی تھوڑی سی، اور جن کو الرجی ہو ان کے ہاتھ پھر سوج بھی جاتے ہیں. بعض دفعہ اسکن پہ مستقل بیماری رہ جاتی ہے. اس کو یہ کمپیریزن تھا جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، میں بتاؤں گا. اس میں ایک اور بات ہے پیٹرولیم میں کہ بلیڈ اگر ہو جائے تو پھر ریلیف ہوتا ہے، لیکن کروٹن وغیرہ میں یا رسٹاکس میں بلیڈنگ ہو تو ریلیف نہیں ہوگا. پیٹرولیم میں یہ بات ہے. اور کروٹن اور کن باتوں سے پہچانا جاتا ہے؟ ایک تو یہ کہ کروٹن میں عموماً پیٹ کی خرابی ملتی ہے الا ماشاء اللہ، اور دوسرے متلی پائی جاتی ہے کروٹن میں. اگر ایگزیما ہو کہیں بھی ہو اور متلی پائی جائے تو کروٹن کا خیال آنا چاہیے. ایپیکاک میں بھی متلی پائی جاتی ہے جو الٹی نہیں بنتی بلکہ متلی رہتی ہے، اور کبھی آئے بھی خیر تو بہت معمولی سی، مگر ہر وقت کی متلی بے چین رکھتی ہے. اس کا وہ ایپیکاک کی علامت ہے. اس علامت میں کروٹن اور ایپیکاک بالکل ہم مشابہ ہیں، کوئی فرق نظر نہیں آتا. صرف فرق یہ ہے کہ ایپیکاک میں اگر اسہال لگیں بھی یا پیٹ کی خرابی ساتھ شامل ہو تو تھوڑے تھوڑے ہوتے ہیں بالکل، اور اس میں کروٹن میں بڑے اور ایک دم، اور ٹپیکل علامت ہے وہ صاف پچھانی جاتی ہے. نیٹر فاسٹ پڑھا چکا ہوں آپ کو میں؟ نہیں؟ اوہو کیا کہاں ہے؟ یہ تم لے کے آئے ہو؟ یہ تو میں لے کے آیا.
हाँ, देखो मैं उठा के लाया हूँ सारे रास्ते अपना मैं लेके आया हूँ। मैं दोबारा वापस गया हूँ दफ्तर। मुझे चलते चलते ख्याल आया था कि शायद ये पढ़ी हुई है, मैं नहीं पढ़ाई, तो फिर मैं लेके आया हूँ खास तौर पर। आगे मैं हैरान, तुम भी ले आए हो। दूसरी कापी, हाँ ठीक कहते हो, दूसरी कापी है ये। हाँ ठीक। एक नेट्रम फॉस तैयार है आज के लिए, और दूसरी मैंने क्यूप्रम तैयार की थी। तैयार हो गई है क्यूप्रम? मगर इसकी अभी वो नहीं बनी अभी। अब वो नहीं बनेगी, अभी तैयार हुई थी। हाँ ठीक है। तो अगर नेट्रम फॉस से वक्त मिला तो फिर क्यूप्रम पे आएंगे इंशाल्लाह। नेट्रम फॉस बुनियादी तौर पर इसके लिए अच्छी है, शुगर, ब्लड शुगर में बहुत मुफीद है नेट्रम फॉस। लेकिन अमूमी इलामतों में इसकी फ्रेटिंग, मेंटल एग्जर्शन और उसकी वजह से जो बदअसरात पड़ जाते हैं ओवर मेंटल एग्जर्शन से, और फिर उसके अलावा इसमें इंसान ने बाद नौजवानी में बदियाँ ऐसी हों जिनके चक्कर में फंस गया हो। कई होते हैं ऐसे नौजवान जो दवाइयाँ मांगते हैं ऐसे मौक़ों पर, उनमें नेट्रम फॉस अच्छा असर दिखाती है। इसकी पोटेंसी का फैसला होने वाला है कि छोटी पोटेंसी देनी चाहिए या ज़ायद। मैं इसको 6x पे शुरू करता हूँ, अगर रिस्पांस पूरी ना हो तो फिर ऊंची ताकत में देते हैं। बाज़ 30 में बेहतर काम करती है, बाज़ 200 में करती है, और बाज़ दफ़ा फिर बहुत ऊंचा जाना पड़ता है। लेकिन याद रखें कि नेट्रम फॉस का ताल्लुक खून के सुर्ख ज़रात से भी है, हालांकि असल ताल्लुक फेरम फॉस का इससे है। लेकिन फेरम फॉस बाज़ दफ़ा अकेली काफ़ी नहीं होती, तो नेट्रम फॉस साथ मिला दें तो एनीमिया के लिए बहुत अच्छी दवा है। नॉर्मल नुस्खा मेरा एनीमिया का, जो मैं एनीमिया के अलावा प्रेगनेंसी में भी देता हूँ, वो है फेरम फॉस, कैलकेरिया फॉस, कॉलीफॉस। ये रोज़मर्रा की प्रेग्नेंट मदर की जो खून की ज़रूरियात हैं उनका ख्याल रखती है। लेकिन ये हदायत है कि मुस्तकिल मुसलसल खाते ही ना चले जाएं, कुछ अर्सा खाई फिर छोड़ दी, इजी गैप एक दे दिया बीच में, फिर वक्फा के बाद दोबारा शुरू कर दी। तो इस तरह इंशाल्लाह ये सारी प्रेगनेंसी में सेहतमंद नॉर्मल बच्चे और सेहतमंद माँ के लिए बहुत मुफीद है, यानी माँ को सेहतमंद रखने के लिए बहुत मुफीद है। अगर ये एक्सेस काम ना करे ये फार्मूला, तो नेट्रम फॉस मिला दें साथ, वो फिर इट विल टेक केयर ऑफ ब्लड और एनीमिया का खास तौर पर। नेट्रम फॉस में एक इलामत है जो मैंने कभी पहले नोट नहीं की, मरीजों में ना कभी देखा ना कभी तलाश किया, लेकिन लिखी होती है इसमें कि ओपन एयर को अवर्स है नेट्रम फॉस का केस। अब मुझे चूँकि पसंद है ओपन एयर, कभी ख्याल ही नहीं आया कि कोई अवर्स भी हो सकता है, सवाए सोराइनम के। ये ऐसे मरीजों के जिनको शदीद सर्दी होती है, वो ठंडी हवा का ड्राफ्ट बर्दाश्त नहीं कर सकते। ऐसे और भी कई मरज़ हैं, मसलन जिसमें एस्मा में ऐसे केस होते हैं जो झोंका बर्दाश्त नहीं कर सकते, बाज़ हैं जो हर वक्त हवा चाहिए उनको। तो ये वो इलामतें हैं जो तलाश करना मुश्किल हैं, इसलिए इसको रूटीन के सवालों का मैंने कभी हिस्सा नहीं बनाया। हाँ, अगर कोई बता दे कि मुझ में ख़ास बात यह है कि मैं खुली हवा बर्दाश्त नहीं कर सकता, फिर नेट्रम फॉस भी याद आ जाना चाहिए, ये मेरा मतलब है। लेकिन बेवजह अपने आप को इन बातों से लोड ना करें कि ये भी पूछें वो भी पूछें। दो बातें और इसमें हैं जो एक सल्फर की याद दिलाती है और एक बेसिलिनम और इन्फ्लुएंजिनम की। सोराइनम में भी है वो बात। सल्फर तो यह है अवर्शन टू बेथिंग। सल्फर के मरीज को नहाने से नफरत होती है, नफरत नहीं तो कम से कम कोशिश ज़रूर करता है कि किसी तरह बच जाऊं, और नेट्रम फॉस में भी ये बात पाई जाती है।
اور دوسرا ہے نزلے کی ٹینڈنسی، کرونک نزلہ وغیرہ جن کو ہوتا رہتا ہے اور عام طور پر رجحان ہے. اس میں بہت سی دوائیں ہیں جو میں لکھوا چکا ہوں، ان میں ایک نیٹرم فاس کو بھی داخل کر لیں. بھوک اس کے لیے مشکل ہے، اس لیے کہ بھوک سے بہت سی کمپلینٹس اس کی واپس آ جاتی ہیں، اور کھانا ریلیف دیتا ہے نیٹرم فاس کے پیشنٹ کو. نیٹرم فاس کا بلڈ شوگر سے تعلق ہے، میرا خیال ہے یہ وجہ ہوگی کہ اس میں بلڈ شوگر گر جاتی ہوگی بھوک سے. اور ویسے علاج کے طور پر بلڈ شوگر ہائی ہو تو پھر دیتے ہیں، سمجھے، یا پھر ریگولر ہو جاتا. مجھے وجہ سمجھ نہیں آ رہی، مگر ہے یہ درست کہ بلڈ شوگر میں اس کو میں نے بہت مفید دیکھا ہے. لیکن بھوک تکلیفیں بڑھاتی ہے اور بھوک سے ریلیف فائدہ دیتا ہے. ایک یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ شوگر ہے تو صحیح مگر ہضم نہیں ہو رہی، اس لیے کمزوری کا احساس پھر بھی موجود ہے. یہ تو ہو سکتا ہے نا ڈاکٹر صاحب، پھر یہ بات ہوگی. ایسے معاملے میں دونوں جگہ یہ فائدہ مند ہوگی، بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنے میں بھی اور کمزوری کو براہ راست دور کرنے میں. اس میں بھی انکانشیسنیس فیل ہوتے ہو ہیں، جاتی ہے. ہائپر میں بھی بالکل ٹھیک ہے. شوگر زیادہ ہوتی ہے، اور وجہ بھی ہوتی ہے اس سے. جو خون کی کمی کا نسخہ ہے اس میں سے پھر فیرم فاس نکال دیں گے، اور یہ کیا خون کی کمی کا جو نسخہ نکالنا نہیں ہے، فیرم فاس کا لازمی حصہ ہے، وہ تو مستقل جز ہے. اگر وہ فائدہ نہ دے تو پھر نیٹرم فاس اس میں جمع کر دیں تو پھر زیادہ طاقتور ہو جائے گا. وہ انہیں مریضوں کے لیے جہاں نیٹرم فاس کی ضرورت تھی، وہ اس کے علاوہ بیس رہے گا. وہ بہت اچھی چیز ہے، بہت اچھا ٹونک ہے. وہ اس کا نام ہی میں نے عمومی ٹونک رکھا ہوا ہے نا. اس کو جو کھانے برے لگتے یعنی تکلیف پڑتے ہیں، ایک تو اس کا میں نے بتایا تھا نا کس کی علامتیں کس کس سے ملتی ہیں. ایک بتایا تھا سلفر سے نہانے کے متعلق ہیں، پھر یہ جو ہے انیمیا فیرم فاس وغیرہ سے، اور سورائنم سے کیا بتایا تھا، کرونک نزلہ بیسیلینم سے، سورائنم سے ہے، اور بیسیلینم اور انفلوئنزینم. ٹھیک ہے. اس میں پسٹیلا کی علامت جو ہے وہ کھانے کے تعلق میں ہے. جو چیزیں پسٹیلا کے مریض کو مضر ہیں وہ اس کو بھی مضر ہیں. فیٹس مضر ہیں، اور کئی قسم کی جو کھانے کی چیزیں ہیں، فروٹ، ملک، سار تھنگز، ونیگر، اس میں سے بعض چیزیں پسٹیلا میں نہیں مگر آرسنک میں پائی جاتی ہیں. سار تھنگز اور ونیگر وغیرہ آرسنک کے مریض کو زیادہ تکلیف دیتے ہیں، مگر فیٹ کا سار ہونے سے گہرا تعلق ہے، اس لیے پسٹیلا کے اندر بھی ان کو شمار کرنا چاہیے. فیٹس جن کو اگری نہیں کرتی ان کو ایسڈ سٹمک ہو جاتا ہے، کھانا گلنا سڑنا شروع ہو جاتا ہے اور بہت تکلیف دیتا ہے. پسٹیلا میں چونکہ یہ علامت ہے، اس میں بھی ہے، اس لیے اس لحاظ سے دونوں کو آپ بے شک گانٹھ دے لیں. چائنا سے اس کی علامت یہ ملتی ہے کہ اگر لمبے عرصے کی بیماریوں سے جسم کے لعاب خشک ہو گئے ہوں اور لیکوڈز میں کمی آ گئی ہو تو چائنا بھی اس کی دوا ہے سوکھے مریضوں کی، اور نیٹرم فاس بھی ہے. بعض جگہ نمنس ہوتی سارے دائیں طرف پوری یا بائیں طرف، اس کے لیے اور دوائیں ہیں جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. اس میں سنگل پارٹس کی نمنس خصوصاً پائی جاتی ہے. صرف ہاتھ سو جائے یا انگلی سو جائے یا جسم کا ایک حصہ یا کان کے ایک طرف سو جائے، ایسے سنگل پارٹس کی نمنس میں نیٹرم فاس وہ سب سے نمایاں ہے. اور بھی ہیں، میں نے کہیں پڑھی، مجھے اس وقت یاد نہیں، لیکن آئیں گی تو بعد میں بتا دوں گا.
लेकिन सिंगल नेट्रम-फॉस is outstanding in this particular inclination. ऑर्गेज्म ब्लड का, इसमें बेलाडोना भी, पस्टिला भी और भी बहुत सी चीज़ें हैं। पस्टिला के साथ ये भी अलामत मिलती है कि किसी ख़ास हिस्से की तरफ एकदम दौरान खून, जैसे औरतों को मेनोपॉज के ज़माने में हो जाता है, तो ऑर्गेजम्स एकदम बढ़े खून के दबाव और रश, तो उसमें भी नेट्रम-फॉस अच्छी दवा है। शॉक्स जो रात को पड़ते हैं, इसमें मैंने आपको कई दवाएं बताई हैं पहले। रात सोते में शॉक्स हो जाते हैं, अचानक झटके से आंख खुलती है, इसमें भी ये शॉक्स हैं, लेकिन इसका एक शॉक ऐसा है जो दूसरी दवाओं में नहीं मिलता। यूँ लगता है कि शरियाने यानी आर्टरीज के अंदर किसी ने कोई तीर सा चला दिया है, और आर्टरी के अंदर वो शूट करता हुआ तीर, दर्द का तीर दूर तक चला जाता है और इंसान महसूस करता है कि यहाँ से गुजरा है, हालांकि होता कुछ नहीं, जैसे सुई फिर गई हो अंदर। ये टिपिकल नेट्रम-फॉस की अलामत है। किस तरह पैदा होती है हमें कुछ समझ नहीं, मगर होती है। और कई ऐसे मरीज मिलते भी हैं जो कहते हैं यूँ लगता है जैसे अंदर से कोई चीज़ तीर सा चल गया, कोई एकदम कौंधा सा लपक गया है। कौंधा और चीज़ है, वो बिजली का कौंधा कहलाता है। उसमें कॉस्टिकम टाइप की दवाएं काम आती हैं, और भी कई मैं बता चुका हूँ आपको, लेकिन ये है बाकायदा सुई या तीर के चलने का एहसास उसकी मुतलका दर्द के साथ। मसल्स में और टेंडन्स में जो कमजोरियां हैं उनमें भी ये मुफीद है। मगर कमजोरी से ज्यादा टेंशन होती है इसमें। अगर टेंडन्स में और मसल्स में टेंशन का एहसास हो, जैसे हर वक्त तनाव है वहाँ, उसमें नेट्रम-फॉस अच्छी दवा है। इस पहलू से आंख के इर्द गिर्द जो टेंशन है उसमें भी नेट्रम-फॉस मुफीद है। खासतौर पर आंख में मैंने इसको देखा है, बाद लोगों को आंख का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, उसके लिए एक नुस्खा मैंने बनाया है, वो इसके अलावा है। लेकिन अगर वो अमूमन शिकायत को करे कि टेंशन है आंख के इर्द गिर्द, तो नेट्रम-फॉस बहुत इफेक्टिव है खुदा के फजल से। इसलिए टेंशन के लिहाज से मसल्स और टेंडन्स, इन दो में तो अमूमन याद रखें, और आंख की टेंशन में नेट्रम-फॉस खुसूसियत से। बाज़ दवाएं हैं जिनमें सोते में शॉक्स लगते हैं जिस्म में। क्या क्या दवाएं थी मैंने, बाज़ मोटी मोटी दवाएं जी, ग्राइंडेरिया और आर्सेनिक, ठीक, क्लेमेटिस जिसमें शॉक के साथ देखो ठीक है। ये सोते में होते हैं या जागते में? सोते में एकदम झटका लगता है। ये जो दवाएं इसमें जागते में होते हैं, वो होते रात को है, इसलिए ये बिछाई जाएगी साफ। और मुझे चंद दिन पहले एक मरीजा ने यही बात बताई थी, मुझे उस वक्त याद ही नहीं आई ये दवा। अब अगर कभी दोबारा आई तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगा। वो कह रही थी कि मुझे जागे जागे रात के वो झटके लगते हैं। मेरा ख्याल है मैंने उसको कोई और दवा दे दी झटकों की, और भी बहुत सी हैं दवाओं के झटके। मसलन उससे मैं ये पूछता रहा कि जिस तरफ लेटती हो उस तरफ ज़्यादा झटका, या अपोजिट साइड के सोलिनम नाइगर है उसका भी इससे ताल्लुक है, और फिर सिविसिफ्यूजा है, एक्टिया रेसिमोसा जिसको कहते हैं। तो मेरा दिमाग उन चीज़ों की तरफ गया, मगर वो मुझे कहती थी कि मुझे सारे जिस्म में झटका लगता है। अब नेट्रम-फॉस पढ़ी मुझे याद था पहले, लेकिन उसके साथ रिलेट नहीं कर सका था। ये इसकी खास अलामत है, जागे में झटका लगता है। अब नहीं भूलेगा, आपको मिसाल भी मैंने दे दी, ठीक है ना। मसल्स की ट्विचिंग हर जगह, ये तो इसके खासा है इसका।
اور چونکہ یہ ایسڈ پیدا کرتی ہے اسٹمک وغیرہ میں زیادہ نیٹرم فاس، اس لیے ہیپر سیلف کی طرح کھٹاس کا احساس یہ باشعوری طور پر بھی یہ ہوتا ہے. صرف میدے کی کھٹاس نہیں بلکہ احساس اپنی ذات میں کہ میں کھٹا کھٹا سا ہوں جیسے، اور پسینے میں بدن میں بھی کھٹاس پیدا ہو جاتی ہے. اور یہ لکھتا ہے کہ باڈی اسمیل سار، یعنی واقعتاً دوسروں کو بھی، میں تو سمجھا کرتا تھا کہ صرف اپنا احساس ہے، لیکن نوٹس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ واقعتاً دوسروں کو بھی کھٹی بو آتی ہے ایسے مریض سے. بچوں سے تو کئی دفعہ آتی ہے کھٹی کھٹی بو، اس میں نیٹرم فاس ٹرائی کرنی چاہیے. بد خبروں سے جو لوگ گم ہو جاتے ہیں، ایسا کیس ابھی ایک فیملی آئی تھی، اس میں بتا رہے تھے ان کو میں کوئی دوا دی تھی، مجھے یاد نہیں کہ کیا دی تھی، مگر نیٹرم غالباً اوپیم وغیرہ یہ چیزیں دی ہوں گی. نیٹرم فاس بھی ٹپیکل اس مرض کا علاج ہے کہ کسی بد خبر سے اچانک انسان گمسم ہو جائے، نیٹرم فاس دیں تو اس سے آئندہ جو خطرے ہیں وہ ٹل جاتے ہیں. ورنہ ایسے مریض بعض دفعہ پاگل ہو جاتے ہیں، ہسٹیریکل ہو جاتے ہیں. جو سٹارٹلنگ ہے سوتے میں جیسے گرائنڈیلیا کی ہوتی ہے، وہ اس میں بھی پائی جاتی ہے. وہ سٹارٹلنگ اور چیز ہے، نیند آئی ایک دم جھٹکے سے آنکھ کھلی، یا سوتے میں جھٹکے سے آنکھ کھل گئی، وہ الگ چیز ہے. لیکن جو میں نے بات بتائی تھی وہ اپنے طور پر اس میں ہے کہ جاگے جاگے لیٹے لیٹے اچانک جسم پہ زلزلہ سا آتا ہے، بار بار جھٹکے لگتے ہیں. ایرپشنز سر میں خصوصیت سے زیادہ ہوتی ہیں اس میں، اور ڈسکرائب اس طرح کی بہت ہی خوبصورت چیز ہے. آن دا ہیڈ آف گولڈن یلو. گولڈن یلو خوبصورت سی چیز ہے. ویسے جس میں بھی زردی پائی جاتی ہے وہ گولڈن ہی ہوتی ہے. ماتھے کے ایگزیما بھی مفید ہے. سر بھاری ہو اور بال جھڑتے ہوں. بال جھڑنے کی تو بہت سی دوائیں ہیں، لیکن کوئی اکیلی غیر معمولی کامیاب دیکھی نہیں کبھی. گنجے چاہے گنجے ہی رہتے ہیں، لیکن جب کسی کمزوری کی وجہ سے بال جھڑ جائیں وہ سنبھل جاتے ہیں خدا کے فضل سے. تو بارہا میں نے دیکھا ہے جوان بچی ہیں کسی وجہ سے بال جھڑنے لگ گئے، خصوصاً اگر وہ ایلوپیشیا ہو تو اس کا ہومیوپیتھک نسخہ تو اللہ کے فضل سے غیر معمولی ہے، حیرت انگیز کام دکھاتا ہے. آج آیا ہے کوئی پیچز ننگے، سارا گچھے کے گچھے اترے ہوئے، اور مہینے کے بعد آئے تو سب بالکل ٹھیک، نئے بال ان چکنی جگہوں پہ اگاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسانی جسم کو طاقتیں سب عطا کی ہیں، صرف ان کے صحیح استعمال کی بات ہے. اب سر درد کی پہچان بڑا مشکل کام ہے. تقریباً ایک جیسی علامتیں ہر جگہ ملتی ہیں سوائے سائیڈڈنیس کے، ان میں پہچانا جاتا ہے. بعض اور گرمی سردی کے فرق ہیں. اب اس میں جو علامتیں ہیں یہ آپ کس طرح پتہ کریں گے جب مریض کو آئے گا تو؟ دا پینز آر برسٹنگ، کٹنگ ان ٹیمپلز اینڈ وامٹنگ اینڈ پریسنگ ان فورہیڈ اینڈ آؤٹورڈ اوور آئیز، پریسنگ ان آکسیپٹ اینڈ سائڈ اینڈ آکسیپٹ، پریسنگ ان ٹیمپلز، پریسنگ ان ورٹیکس ایز اف اٹ وڈ اوپن. پہچان لیں گے مریض کو؟ کوئی آتا ہے کہ میرے سر درد ہو گئی ہے، یہ باتیں معلوم کرتے کرتے آپ کو سر درد ہو جائے گی. مریض کو خود پتہ چل جاتا ہے، مجھے فائدہ ہوتا ہے سر درد سے، میں یہ کھاتی تو مجھے آرام آتا ہے اس سے. اپنا ٹھیک ہے تو میں کہہ رہا ہوں، لیکن جب دوسروں کو دیکھو گی تو یہ باریکیاں، یہ فرق جو ہے بڑا مشکل کام ہے. سر درد میں تو موٹا موٹا میں نے بعض لگائے ہوئے ہیں اندازے، مثلا بعض گرمی سے بڑھتی ہیں یا گرم ملکوں سے، بعض ملیریل لوگ ہوتے ہیں، بعضوں کے انفیکشنز ہیں پرانی، تو ان کا علاج تو آسان ہے. ملیریا کا علاج کریں تو ملیریا سر درد ختم ہو جائے گی.
अभी मुझे एक फ़ोन आया किसी बच्ची का कि मैं बड़ी सख्त तकलीफ़ है, सिर में दर्द है, और मुझे ख्याल है कि आजकल जो इन्फेक्शन सी हो रही है, इन्फेक्शन ना हो जिसकी वजह से होती है, बुखार होगा पता नहीं लग रहा उसको, तो इन्फेक्शन और बुखार की दवा दी तो थोड़ी देर के बाद हंसता खेलता बिल्कुल ठीक, हालांकि एस्पिरिन वगैरह से फ़ायदा नहीं हो रहा था। तो ये अब अंदाज़ा है, सही अंदाज़ा लगाना ये एक सारी ज़िंदगी का खेल है। अपने तजर्बे से ना कुछ अंदाज़ा लगा रहा कि पता है कि यहाँ छलांग इस तरफ लगानी है, यहाँ इस तरफ लगानी है। ये चीज़ ऐसी है जो आपको किताबों में कोई बयान कर नहीं सकता। और मिसालें दे रहा हूँ ताकि आंखें खोल के रखें। मुश्किल केसेस को निस्बतन आसान बनाने के लिए तजर्बा काम आएगा, और बाद सिमतों में ज़हन खुद ब खुद छलांग लगाएगा, और उसमें तजर्बे के साथ फिर रफ्ता रफ्ता अंदाजे ठीक बैठ जाते हैं। सर दर्द में ग्लोनाइन, नेटम्योर और मेजेलसीमियम का नुस्खा जो कभी कभी आर्सेनिक से बदलता हूँ। अमूमन गर्म मुल्कों की सर दर्द में अच्छे, या किसी को कभी लू लग गई हो और फिर आराम ना आता हो, ठंडे मुल्क में भी आ गया हो, उसमें ये बाज़ हैरत अंगेज़ काम दिखाती हैं। एक केस था जो तमाम स्पेशलिस्ट को दिखा चुका था और कोई आराम नहीं आ रहा था बिल्कुल किसी कीमत पे, और ये नुस्खा जब दिया आखिर तो चंद दिन में बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन एक मुश्किल ये पड़ी कि 6 महीने आराम के बाद फिर दोबारा उसने काम नहीं किया, और फिर अब पता नहीं वो कहाँ गायब हो गया। मुझे बाद में ख्याल आया कि अगर इसकी ऊंची ताकत कर देते बजाय दवा बदलने की, मैंने गलती ये की कि फिर उसकी दवाएं बदलनी शुरू कर दी, फिर उसी चक्कर में फंस गए। फिर वो आखिर बेचारा तंग आके कहीं चला गया, छोड़ गया। लेकिन आइंदा याद रखें कि एक दवा जब काम करे तो उसकी ऊंची दवा इस्तेमाल करना पहला हक है मर्ज़ का, फिर उससे ऊंची, फिर ऊंची, और बाज़ बहुत ऊंची दे दी जाए। जब 1-2 दफ़ा देखें कि हर स्टेप काम आ रहा है तो बहुत ऊंची फिर क्यूरेटिव बन जाती है, एक ही खुराक काफ़ी हो जाती है। तो इस तजुर्बे की मजबूरियाँ हैं, मैं बता रहा हूँ ना आपको। कई फेलियर्स हैं, वो आपकी ज़्यादा तालीम कर सकते हैं बनिस्बत कामयाबियों के, क्योंकि फेलियर में आपको याद रखना पड़ेगा क्या वजह हुई थी, क्यों ऐसा हुआ। बात वही है जो लुकमान से पूछा था किसी ने कि अकल तुमने कहाँ सीखी है, उसने कहा बेवकूफ़ों से। बहुत अच्छा जवाब दिया था अकल वाला। और तीसरी बात अगर आपने सीखनी है, शिफा का सलीका सीखना है, तो अपनी नाकामियों से सीखें। कामयाबियों के वक्त आदमी ज़्यादा ही तवक्को बना लेता है, तभी अक्सर हमारे पास बड़ी बड़ी रिपोर्टें करते हैं ये दवा तो बस तीर बहदफ है, और आप इस्तेमाल करके देखें तो बिल्कुल वो तुक्का भी नहीं बनती। नाकामी के बाद जब दवाई सही मिल जाए वो फिर बहुत अच्छा काम करती है और हमेशा सही निशाने पर बैठती है। तो अपनी नाकामियों का एनालिसिस किया करें, ये मेरा मतलब है। इसमें मैंने बताया था ना, हर किस्म की वो स्पेज़म्स भी हैं, ट्विचिंग्स भी हैं। अगर पढ़ते वक्त दाईं आंख ट्विच करे तो उसके लिए नेट्रोफास खुसूसी दवा है। पढ़ते में दाईं आंख सिर्फ ट्विच करे। इसी तरह भैंगेपन में भी मुफीद है। आंख के छप्पर फूल जाएं, लिड्स जिनको कहते हैं, उसमें भी नेट्रोफास का अच्छा असर है। अगर आंखों के सामने फ्लिकरिंग सिर्फ उठते वक्त हो सुबह तो उसमें ये अच्छी है। अगर थकावट की वजह से हो दिन के वक्त तो उसमें रस्टॉक्स बहुत अच्छा असर करती है फ्लिकरिंग के लिए, और बाज़ दफ़ा सल्फर देनी पड़ती है रस्टॉक्स के बाद, या बाज़ दफ़ा अदल बदल के भी देनी पड़ती हैं। ये मायोपिया में भी इसको मुफीद पाया गया है। आंख के सामने चिंगारे उड़े तो उनके लिए भी मुफीद है। आंख के सामने जो चिंगारे से उठते हैं ये एक
مختلف وجوہات سے ہو سکتے ہیں. اس کی ایک بڑی وجہ کولیسٹرول لیول کا بڑھ جانا بھی ہے. اگر کسی مریض کے خون میں کولیسٹرول کا لیول بڑھ جائے تو جب اٹھتا ہے یا بیٹھتا ہے اچانک زور لگاتا ہے تو بعض آنکھ کے سامنے تارے ناچنے لگتے ہیں. ایسے مریض کے فوراً چیک کرانا چاہیے. اگر چیک نہ بھی کرائیں تو اینٹی کولیسٹرول علاج جو ہمارا مروجہ ہے وہ شروع کرا دینا چاہیے اور ڈائٹ کی احتیاط کروا دینی چاہیے. کولیسٹرول کی وجہ کیا ہے؟ وہ سنا وہاں آنکھ میں بیٹھا ہوتا ہے کہیں کولیسٹرول ادھر ڈپازٹ ہو رہا ہوتا ہے جگہ جگہ. وہ جب جھٹکا دیں تو وہ اچھل جاتا ہے اور وہ جو تیرتا ہے نا تو وہی نظر آتا ہے ستاروں کی شکل میں. ایرپشنز اس کی اکثر میں نے بتایا نا سر کے ساتھ ہی تعلق رکھتی ہیں یا ماتھے کے ساتھ یا کانوں کے ساتھ. کانوں میں ہر قسم کی آوازیں چائنا کی یاد دلاتی ہیں. اینیمک کیسز میں عموماً آیا کرتی ہیں. سنوائی میں ہر طرح کی خرابیاں ہیں، یا بہت تیز ہو جاتی ہے یا امپیئر ہو جاتی ہے، بعض پہلوں سے ڈیفیکٹو ناقص ہو جاتی ہے. نزلے کا بتا چکا ہوں آپ کو کہ پرانا نزلہ کی ٹینڈنسی اس میں ہے، بتایا تھا ابھی. نزلے کا رجحان پایا جاتا ہے اس میں، لیکن اس میں ایک نزلے کا رجحان ایک ہوتا ہے نا پتلا بار بار نزلہ ہونا، وہ مراد نہیں ہے. نزلہ جو تھک بعض دفعہ وہ بن جاتا ہے سیمی لیکوڈ سا، وہ ہر وقت ناک کے اندر بنتا رہتا ہے، آہستہ آہستہ تنگ کرتا رہتا ہے، نکالنے کو دل چاہتا ہے، پھر تھوڑی دیر کے بعد بن جاتا ہے. اس قسم کے کرونک نزلے میں یہ مفید ہے. قوت شامہ یعنی سونگنے کی قوت زیادہ تیز ہو جاتی ہے اس میں بعض دفعہ. چھینکوں کا رجحان بھی پایا جاتا ہے اور زیادہ تر بائیں نوسٹرل میں اریٹیشن ہو کر چھینکیں آتی ہیں. گمز کی بلیڈنگ میں بھی اگر زبان کا بیس زردی مائل ہو، اس کا زردی سے کوئی گہرا تعلق رکھتا ہے نیٹرم فاس کا. اس کے جو اخراجات ہیں ان میں بھی زردی پائی جاتی ہے. جو ایگزیما ہے اس کو بھی دیکھا گولڈن کیب یلو، گولڈن یلو، اور نزلے میں بھی یلوش رجحان نمایاں ہے. اگر زبان یلو کوٹ ہوئی ہو تو اس صورت میں یہ گم کی بلیڈنگ وغیرہ کے لیے بھی مفید ہے. یعنی ایسے مریض کے جو مسوڑے ڈھیلے ہو جاتے ہیں، دانت نرم ہو جاتے ہیں، لوز ہونے لگ جاتے ہیں، خون نکلتا ہے، اگر زبان کے اوپر زرد طے ہو تو نیپٹن فاس پہلے ٹرائی کرنی چاہیے، باقی دوائیں بعد میں آئیں گی. دانت کھوچلے ہو چکے ہوں، گرائنڈ کرنے کا یعنی دانت پیسنے کا رجحان ہو، خصوصاً بچوں میں، کھوڑے پڑ جائیں دانتوں میں، جس کا مطلب ہے کہ بچوں کے لیے یہ مفید ہے. اور ایک اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ نیٹرم فاس کا میٹھے سے تعلق ہے، میٹھے کا اینٹیڈوٹ ہے بہت حد تک. تو غالباً بچوں کو میٹھے کی عادت ہوتی ہے، زیادہ وقتی طور پر شوگر بڑھ جاتی ہوگی، خواہ ڈائبٹیز کا مریض نہ بھی ہوں، تو دانتوں پر جو میٹھے کے بد اثرات ہیں ان میں نیٹرم فاس مفید ہے. وہ جو ناک کے پیچھے سے اندر بلغم گرنا یا باہر نکلنا، اگر وہ زرد ہے تو نیٹرم فاس کا تعلق ہے اس سے. فیٹ اینڈ ملک بتا چکا ہوں وہ مفید نہیں ہے.
میدے میں السریشن انتہائی پیاس، بہت زیادہ پیاس اور ریچنگ، یہ ساری چیزیں جو ناسور بنتے ہیں جو میدے کے اندر یا ویسے زخم بن جائیں، اور طبیعت میں ریچنگ متلی کی ایک طرز کا نام ہے جس میں آدمی باب کا اپکائیاں لیتا ہے، کوشش کرتا ہے لیکن نکلتا کچھ نہیں، تو یہ اس کی خاص بات ہے۔ لیکن شرط وہی لگی ہوئی ہے ہر جگہ کہ زبان کا زرد ہونا ضروری ہے، اگر زبان زرد ہے تو ان سب چیزوں میں یہ مفید ہوگی، اس لیے آسان بات ہے، زبان دیکھ لیں فوراً پتہ لگ جائے گا کہ نیٹرم فاس کا کیس ہے کہ نہیں۔ آپ نے جو مایوپیا بیماری یہ کون سی ہوتی ہے؟ یہ دور کی نظر کمزور ہونا وہی ہوتی ہے مایوپیا، یہ جو فوکس ہے یہ بگڑ جاتا ہے، اس کی وجہ سے جو لوگ جو باہر چلتے وقت اینکیں پہنتے ہیں وہ مایوپیا کے مریض ہوتے ہیں نا۔ دونوں ہو سکتا ہے، ہائپرمیٹروپیا اور مایوپیا، یعنی وہ پردے کے پیچھے بنتا ہے وہ ہائپر، ہاں جو آگے بنتا ہے ہاں، focus، لیکن اس وہ کو myopia۔ نزدیک کی نظر کمزور ہو اس کو مایوپیا تو نہیں کہتے۔ حضور وہ نزدیک یا دور کا سوال یہاں نہیں ہوتا، وہ تو یہ ہے کہ جب فوکس بنتا ہے ریٹنا کے اوپر، وہ جو تو وہ یا تو اس سے میں بات سمجھ گیا ہوں آپ کی، جی جی اس کے لیے پھر کون سا نام ہے؟ مایا تو مسلس کو کہتے ہیں، جی، اور آپٹک دیکھنے کو آپ کا تعلق ہے، ویکنس کی وجہ سے، وہی جی دو لفظ ملے ہیں مایو اور اوپیا، جی جی یعنی آنکھ کی نظر پر ایسا وہ اثر جو مسلس کی خرابی سے پیدا ویکنس، ہو، جی اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ یا لینز سکڑ جائے، لمبا ہو جائے، جی یا پچک جائے، بالکل پچک جائے گا تو فوکس پیچھے بنے گا، بالکل، لمبا ہوگا تو پہلے بن جائے گا، یہ تیزی تو میں سمجھ رہا ہوں، جی مگر میں چاہتا ہوں کہ یہ مجھے بتائیں کہ میڈیکل ٹرم کون سی ہے جس سے ہم دور کی نظر کمزور والے کو کے اوپر جس کا اطلاق کر سکیں، اور نزدیک کی نظر کمزور والے کوئی ایسی ٹرمز ہیں کہ نہیں؟ یہ دونوں استعمال ہوتے ہیں، دور کی نظر کمزور اس وقت ہوگی، وہ تو مجھے وہ بات پھر آپ وہی بات سمجھا رہے ہیں جو ہم پہلے سمجھ جی چکے جی ہیں۔ کون سی اصطلاح ہے جو استعمال کرتے ہیں ڈاکٹر تو ہم کہیں کہ اس کی دور کی نظر کمزور ہے صرف؟ وہ تو میڈیکل ٹرمز تو نہیں ہے۔ نہیں وہ میڈیکل ٹرم نہیں ہے، لے پیپل کو سمجھانے کے لیے کہتے ہیں کہ یو آر شارٹ سائٹڈ مینس کہ تمہارا فوکس آگے بن رہا ہے، لانگ سائٹڈ مطلب تمہارا فوکس پیچھے بن رہا ہے، تو اس کے لیے جو اگر لانگ سائٹڈ ہے تو لینس جو ہے وہ بنائیں گے کنویکس، اور جو دوسرا کنکیو ہوگا، تاکہ جی دوسرا کنکیو ہو تاکہ وہ اس کو پیچھے لے آئے۔ یہ جو دور کی نظر جو باہر چلتے والوں کی نظر ہوتی ہے خراب، ان کا کنکیو لینس ہوتا ہے، ہو سکتے ہیں دونوں کی وجہ سے ہو سکتی ہیں دور کی نظر پھر کمزور۔ وہی بات جس مصیبت سے نکلنا تھا اس میں پھر دوبارہ واپس پھینک دیا، جس طرح کسی کوئی بیچارہ انگریز وہ ڈوب رہا تھا کہیں تو کسی دیہاتی نے اس کو مشکل سے نکالا، اس نے کہا تھینک یو، اس نے کہا چلو جاؤ پھر یہاں سے، اس نے کہا پھینک دو، میں مصیبت کے نکالا آگے سے پھینکیو، تو آپ نے ہم سے وہی بات کی ہے، اچھا بات نکل رہا تھا بعد پھر واپس پھینک، کوئی اصطلاح ایسی نہیں ہے، بس یہ کہیں کہ نہیں ہے، سمجھانا پڑے گا۔ ہاں جی، جو باہر چلتے وقت اینک لگاتے ہیں ان مریضوں کا کوئی نام نہیں ہے، ہاں کو سمجھا کر نسخہ دینا پڑے گا۔ بہت جو نزدیک دیکھتے ہیں جی جی جس طرح روٹا کی علامتیں ہیں جی، یا کونیم کی، وہ کوئی نہیں۔ وہ کوئی نہیں۔ اچھا اب خود ہی سمجھانا پڑے گا یا سمجھنا پڑے گا، سمجھ گئے؟ اگر اسہال اور قبض عدلیں بدلیں زیادہ تو امکان ہے کہ نیٹرم فراس سے ٹھیک ہو جائیں، ایک دن قبض ایک دن اسہال اس طرح، یا 2 دن قبض یا پھر اسہال ہوگا بیچ میں، اگر یہ روٹین ہو کسی مریض کی کہ اس کی بیماری مستقل نہیں ہے، ٹھہری ہوئی نہیں ہے بلکہ بدل جاتی ہے، تو اس صورت میں نیٹرم فراس کیوریٹیو ہو سکتا ہے۔ ورمز میں یہ بہت اچھی دوا ہے۔
رات کے جو بچے سوتے میں پیشاب کر دیتے ہیں ان میں نیکٹرم میور بھی مفید دیکھی ہے میں نے بعض دفعہ کالی فاس کے ساتھ ملا کے، مگر وہ زیادہ تر ان مریضوں میں ہے جہاں نوجوان سوتے ہیں اور پھر ان کو مشکل پڑتی ہے رات کو. پیشاب کرنے میں نیکٹرم فاس زیادہ مفید ہے، لیکن کالی فاس کے ساتھ ہی میں نے دی ہے، جب بھی دی ہے اکیلی نہیں. نیٹرم فاس، کالی فاس، علاوہ ازیں آرسنک بہت اچھی ہے، اپوسائنم اچھی ہے، اور ایک دوائی ایکویزیٹم بتائی جاتی ہے جو میں نے کبھی نہیں مفید دیکھی. جو چیزیں میں مفید نہ دیکھوں اکثر برمی صاحب کو مفید نظر آتی ہیں. کیوں جی آپ نے کامیابی سے استعمال کیا ہے ایکویزیٹم رات کے پیشاب میں؟ یا اتفاق سے ہم دونوں کا اتفاق ہو؟ ایک بچہ ہے وہ اس کو ورمز نکلے بھی ہیں، دوائی بھی دی تھی، وہ ٹوچ کرتا ہے اس طرح سے نا، تو غالباً دس از ٹرائی ٹوچ، اس کو عادت ہی پڑ گئی کہ اس طرح سے یہ جو اس قسم کی ٹوچنگز ہیں یہ چھوٹوں میں ہوں یا بڑوں میں ہوں، اگر یہ عمومی مسکولر بیماری بے چینی کی وجہ سے ہو تو پھر یہ ضروری ہے. بعض دفعہ مقامی طور پر کوئی چیز پنچ کر رہی ہوتی ہے یا کسی جگہ چوٹ لگی ہے مثلا یہاں کندھے پر اور اس کا اثر رہ گیا، وہ اور چیزیں اس کا نیٹرم فاس سے تعلق نہیں ہوگا، اس کا آرنیکا یا دوسری ٹرومیٹک دواؤں سے تعلق ہوگا. لیکن جو آپ بتا رہے ہیں یہ ہم نے ناصر کو بھی دیکھا ہوا ہے، وہ کراچی والے شاید سن بھی رہے ہوں، ان کو عادت ہے وہ یوں جھٹکتے ہیں اور کچھ کر نہیں سکتے، بے اختیاری ہے اس میں. تو کئی دوائیں دوسری میں نے استعمال کی تھیں کیونکہ ان کو فائدہ ہوا نہیں. آپ نے یاد دلایا تو نیٹرم فاس ہو سکتی ہے مفید ہو ان کو، کیونکہ اس میں یہ عمومی ہے ٹرینڈ. لیکن خاص طور پر اگر رات کو پیشاب کے رجحان ہو، اور ضروری نہیں کہ سوتے میں ہو، بعض دفعہ رات کو پیشاب زیادہ آنے لگ جاتا ہے، نیٹرم فاس میں بھی رات کو پیشاب زیادہ آ جاتا ہے. ایک اور اس میں نیٹرم فاس میں یہ بات ہے کہ پسینے کے دوران عموماً پیشاب میں کمی آتی ہے. اگر ایک طرف سے پانی کا اخراج زیادہ شروع ہو جائے تو دوسری طرف کمی آ جاتی ہے. نیٹرم فاس میں یہ عجیب بات ہے کہ پسینہ زیادہ ہے تو پیشاب بھی زیادہ آتا ہے، دونوں چیزیں اکٹھی چلتی ہیں، اور یہ اس کی ممتاز علامت ہے، باقی دواؤں میں نہیں ملتی. اور اگر وہ پروسٹیٹ گلینڈ والی علامتیں ہوں تو اس میں بھی یہ مفید ہے. یعنی دیر تک انتظار کر رہا ہے آدمی، پیشاب نہیں آ رہا، کچھ عرصے کے ہے صحیح مگر اس کے جاری ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے. سپرمیٹک کارڈز میں پین ہو، مینسز میں ہر قسم کی چیزیں پائی جاتی ہیں اس میں، ایبسینٹ، کوپیس، ٹو فریکوینٹ، لیٹ، پیل، پینفل، پروٹیکٹڈ، پرولیپسس آف یوٹرس ود اے ویک سنکنگ فیلنگ آفٹر اسٹول. اسٹیریلٹی میں بھی یہ بتایا جاتا ہے، یعنی اگر عورت بانجھ ہو تو اس میں بھی یہ مفید ہے. لیکن وہ کیا فرق ہے جو کسی معین عورت کے متعلق کہا جائے کہ یہاں یہ مفید ہوگا، یہ ابھی تک نہیں مجھے پتہ لگا. لیکن بعض دوائیں ہیں جو پسٹیلا ہے مثلا، موٹی نسبتاً عورتیں ہوں، مینسز میں کچھ کمی کا رجحان ہو، نرمی ہو طبیعت میں، تو ان میں یہ بانجھ پن کو دور کرنے کی چوٹی کی دوا ہے. روٹین کے طور پر اشوکا ایک اچھی دوا ہے مدر ٹنکچر میں، لیکن مغرب میں وہ نہیں ملتی. عام طور پر انڈین بارک ہے کسی درخت کی، اور اسی وجہ سے انڈیا میں تو عام ہے، پاکستان میں بھی ہے، لیکن یہاں میں نے نہیں دیکھی. لیکن یہاں گوسیپیم ملتی ہے، امریکہ میں بھی ملتی ہے. گوسیپیم مدر ٹنکچر بھی بانجھ پن کو دور کرنے کے لیے ایک بہت ہی مؤثر دوا ہے.
لیکن اس کے علاوہ جو دعائیں ہیں انہیں فاسفورس میں نے بتائی تھی، خاص علامتیں ہوں ان کو تلاش کرنا چاہیے کہ وہ علامتیں معین ہوں، اور پھر بانجھپن ہو تو پھر وہی دوا دینی چاہیے جو معین علامتوں سے تعلق رکھتی ہے، اور اس کے لیے ذرا پہچان مشکل ہوتی ہے. ہمیں اکثر جو علاج کرنا پڑتا ہے، دور سے خط آتے ہیں، اس میں ساری تفصیلیں ہوتی بھی نہیں. اول تو ان خطوں کو دیکھ کر ان کا جواب دینا ہی ایک بڑا کام ہے. اگر ہم یہ پوچھنا شروع کر دیں کہ علامتیں بتاؤ، تو سمجھانے کے لیے بھی اس سے 10 گنا لمبا خط لکھنا پڑے گا، اور پھر ایک اور بیر مجھے مار کرنا پڑے گا. تو اس لیے مجبوریاں ہیں، ہم اس لیے روٹین میں کہہ دیتے ہیں چلو یہ بھی کر لو وہ بھی کر لو. اصل تو تب فائدہ ہوگا جب ہماری یہ کتابیں شائع ہو جائیں اور اللہ کے فضل کے ساتھ پھر سب کے ہاتھ میں چیز آ جائے. آج کل فرد واکر کو میں نے ٹرین کیا ہے اس کتاب کے لیے. باقی جو بہنیں ہماری دوسری عزیزاں ہیں جنہوں نے کوشش کی تھی، وہ ناراض نہ ہوں اس بات پہ، بالکل دل کو نہ لگائیں. ان کی محنتیں اللہ ان کو جزا دے گا، مگر اب میری تسلی ہو گئی ہے. جس طرح میں چاہتا تھا ان کو میں نے بتا دیا میرے پاس تو زیادہ وقت نہیں، فلاں سے مدد لے لیں. تو عموماً اچھا چھوٹے موٹے نقص تو رہتے ہیں دنیا میں، مگر ایک ورژن تو آئے کم سے کم ایسا جس کو پڑھنے کے بعد بار بار آدمی پڑھے تو اپنے گھر والوں کا، اپنے ماحول کا علاج کر سکے. تو یہ کتنے مہینے لگ جائیں گے فرد، اور تمہیں اندازاً انشاءاللہ یعنی انشاءاللہ گھر پہ تو آپ ہی لگاؤ. مجھے یہ بتاؤ کتنے مہینے لگیں گے؟ 3 مہینے 2 پکی بات انشاءاللہ. اچھا اگر 2 مہینے بھی لگ جائیں تو بڑی چیز ہے. اور اگر وہ میں نے تمہیں بتایا تھا نا بے تکلفی سے لیکچر میں جو متفرق باتیں بھی ہیں وہ بھی ڈال دیا کرو. اس سے ایک تو دلچسپی پیدا ہوتی ہے، دوسرے یاد رکھنے میں مدد ملتی ہے. اور ضروری نہیں کہ ان کو مثلا لائکوپوڈیم کا ذکر اگر پلس میں آ گیا ہے تو اسے اٹھا کر لائکوپوڈیم میں ڈالا جائے. جہاں آتا ہے آنے دو، اور میک اٹ این انٹرسٹنگ ریڈنگ، نیچرل ریڈنگ. ٹھیک ہے؟ کیوں جی افتخار ریاض صاحب کی بیگم، آپ کا کیا حال ہے؟ بڑی دیر سے بولی نہیں آپ. ہاں ٹھیک ہے؟ کتنی زبردست بن گئی ہوں پہ. اب کوئی مانتا آپ کی گھر میں؟ تھوڑی بہت چلتی ہے. کیا تھوڑی بہت چلتی ہے. تھوڑی بہت زیادہ نہیں چلتی. کیا وجہ؟ کلیش ہو جاتا ہے. ہاں ٹھیک ہے. لیکن میں خیال سعدیہ آپ کی زیادہ قائل ہے. سعدیہ سے زیادہ بشرا. بشرا؟ اچھا ٹھیک ہے. اس کا حال کیا ہے؟ وہ اب وہ آپریشن ہو گیا تھا، کامیاب ہے؟ اچھا اب کہتے ہیں وقت ہو گیا ہے، اور یہ بھی کتاب بھی تقریباً ختم. وقت ہو گیا نا، کتاب یہ تقریباً ختم ہے، باقی انشاءاللہ کل سے ہی. اور اس کے ساتھ وہ بھی تو ہے شکرم ایک اور تیار کر دوں گا آج. ٹھیک ہے. چوٹ کے لیے ایک خاتون نے پوچھا، وہ کہتی ہے کہ آرنیکا بھی لیتی رہی، پاؤں پہ ان کے ہمارے لجنا اسپورٹس میں چوٹ لگی تھی تو آرنیکا بھی لیتی رہی ہیں، پھر اس کے بعد آرنیکا رسٹاکس لی ہے، اب کہتی ہے روٹا بھی لیتی رہی ہیں، کوئی فرق نہیں پڑ رہا. یہ درد بہت شدید ہے پاؤں میں. وہ اس کو ضروری نہیں کہ وہ چوٹ کا اثر ہو. چوٹ کے نتیجے میں بعض دفعہ رومیٹزم ٹریگر آف ہو جاتا ہے، اس کا رومیٹک علاج کرنا پڑتا ہے. پھر بعض دفعہ بہانہ ہڈی کے اندر ایک بیماری موجود ہے، چوٹ لگے تو اوپر آ جاتی ہے، تو آپ نارمل ہڈی کا علاج کریں گے چوٹ کا تو وہ کام نہیں کرے گی. علامتیں دیکھیں آپ. اگر چوٹ کے نسخے کامیاب نہ ہوں تو چوٹ والے حصے کو بھلا دیں، صرف علامتوں پہ جائیں. علامتیں جس دوا کا تقاضا کرتی ہیں وہ شروع کر دیں. ہو سکتا ہے یہ مثلاً کولشیکم ہے، اس کا بھی تعلق ہے اس سے، اور بینزوئک ایسڈ ہے اگر ٹو میں ہے، خاص طور پر سارے پاؤں میں نہ ہو. تو متعلقہ دوائیں جن کا عمومی رومیٹزم سے تعلق ہے وہ استعمال کریں. ٹھیک ہے. السلام علیکم.